आज मुल्क भर में सरकारे दो आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का जश्न मुकम्मल अकीदत और एहतराम और मजहबी जोश व जज्बे के साथ मनाया जा रहा है। जश्न मिलादुन्नबी की मुनासबत से मुल्क के छोटे बड़े शहरों में जुलूस भी निकाले गए और मुख्तलिफ तकरीबात में उलमाए कराम सीरत तैयबा पर रोशनी डाली। अच्छा नाज़रीन, वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में पहली बार वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की हिदायत पर खुसूसी चिरागां का एहतमाम किया गया। अहम सरकारी और जो निजी इमारतें हैं उनके साथ साथ जो ग्रीन एरिया है और दरख्तों पर भी लाइटें लगाई गईं। आज नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के पैगाम पर बात करने के लिए दी है नहायत ही काबिल एहतराम मेहमान अल्लामा शेख डॉक्टर अहमद अली सिराज हमारे साथ मौजूद हैं। मारूफ दीनी स्कॉलर हैं और सेक्रेटरी जनरल इंटरनेशनल ख़त्म नबूवत मदीना मुनव्वरा। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपका ज्वाइन करने के लिए। डॉक्टर साहब, हमारी कौम को ये जो हालत ज़ार है, हमारी अपनी हालत ज़ार को सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तनाजुर में देखने और गौर व फिक्र की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पे चलते हुए हम कैसे जो हमारी रोज़मर्रा की उलझने हैं, परेशानियाँ हैं, उनका बेहतरीन हल ढूंढ सकते हैं, आज प्लीज़ रहनुमाई फरमाइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं बोल टीवी के नाज़रीन को सलामी अकीदत के साथ गुंबद खज़रा की रौनक की बहारों से और फिर यहाँ ये कि रबीउल अव्वल को जिस शायान शान अंदाज से विलादत बासादत को मनाया जा रहा है, पूरी कम्युनिटी को और आलम इस्लाम के तमाम मुसलमानों को मुबारकबाद पेश करता हूँ। इसमें कोई शक नहीं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदुल अव्वलीन सैयदुल आखिरीन मौदाना खत्मुर रसूल मौलाए कुल, जिसने मुबारक राह को बख्शा फरोग़ वादी सीना, निगाह इश्क मस्ती में वही अव्वल वही आखिर, वही कुरान वही फुरकान वही यासीन वही ताहा। जहाँ तक आपके सवाल का ताल्लुक है, उससे कबल मैं एक तसव्वुर देना चाहता हूँ। फिर तसव्वुर शहनशाह कौनैन का दिल में मेरे बसत एहतराम आ गया। नुत्क के बो से मेरी ज़बां के लिए जब लबों पे मोहम्मद का नाम आ गया। नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसा नाम है कि जो भी शख्स इस नाम को लेता है उस ज़बान पे बार खुदाया ये किसका नाम आया, लब उसे चूम लेते हैं। और फिर यहाँ पर इस मौके पर जहाँ तक हालत ज़ार की बात है वो बाद में मैं उसको डिस्कस करूँगा। इतना बता दूँ कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अव्वलुल खल्क हैं, अफजलुल खल्क हैं, अकरमुल खल्क हैं। कायनात आलम में रब्बे ज़ुल जलाल ने अपनी इबादत से कबल, अपनी बंदगी से कबल अभी अर्श नहीं बनाया था, कुर्सी नहीं बनाई थी, मलाइका का वजूद नहीं था, मखलूक में कोई भी नहीं था, कुछ भी नहीं था, तो एक अल्लाह था। उस अल्लाह ने अपने प्यारे हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सरदार कायनात रहमतुल लिल आलमीन शफीउल मुज़निबीन खातमुन नबिय्यीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह अक़दस को पैदा किया। आपने खुद फरमाया अना अव्वलुल अंबिया फिल खल्क व आखिरुहुम फिल बाअस। कायनात में तख्लीक में अव्वल मा खलक़ल्लाहु नूरी, अल्लाह ने नूर मोहम्मद को और रूह मोहम्मद को पैदा किया। यहाँ ये बात ज़हनशीन कर लें कि रब्बे ज़ुल जलाल ने रूह मोहम्मद को पैदा करने के बाद उसको सलाम किया। हमारा ये अकीदा है कि रब का वो सलाम, अल्लाहुम्मा अंतस्सलाम व मिनकस्सलाम हय्यना रब्बना बिस्सलाम व अदखिलना दारस्सलाम तबारकत या ज़ुल जलाल वल इकराम। रब का पहला कलाम ही सलाम है जो रसूलुल्लाह की ज़ात अतर पर हुआ। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। यहाँ ये बात ज़हनशीन कीजिए। मैं बोल के इस जो है चैनल से तमाम नाजरीन को ये बताना चाहता हूँ कि रब्बे ज़ुल जलाल ने सलामुन कौल मिन रब्बिर रहीम, जहाँ अल्लाह ताला जन्नत में अहले जन्नत को सलाम करेंगे, लेकिन सबसे पहला सलाम रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह अक़दस के साथ था। यहाँ ये बात साबित हुई कि आप बेशत थे या आपकी रहलत पर या क़यामत तक दुरूद व सलाम सिर्फ नहीं बल्कि कायनात की तख्लीक इर्तिकाए कायनात के आगाज़ से रब्बे ज़ुल जलाल ने अपने प्यारे नबी को सलामुन अलैकुम और उसके साथ फरमाया अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। यानी कि ये अल्लाह ताला का वो सलाम और प्यार ये बताता है कि लौला कलामा खलक़तुल अफ़लाक अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। यहाँ
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اول الخلق ہونے کے ساتھ افضل الخلق اکرم الخلق کا ایک بہت بڑی مثال ہے۔ اور میں کبھی کبھی سوچتا ہوں کہ مدینہ منورہ جس میں اللہ تعالیٰ نے غبار میں شفا رکھی ہے، بہن فضا یہ بات ذہن نشین کر لیں کہ مدینے کی غبار میں کیوں شفا ہے۔ جب یہ آپ نے غور کیا ہے، میں ناظرین کو آج ایک نکتہ دینا چاہتا ہوں کہ مدینے کی مٹی میں اس کی غبار میں اس لیے شفا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا خمیر مدینے کی مٹی کے ساتھ اٹھایا گیا، اور یہ اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس کی غبار میں بھی شفا رکھی ہے۔ اب اس حالت زار میں ہم کیا کہہ سکتے ہیں؟ آج ہم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو بھول بیٹھے ہیں۔ وہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنہوں نے انسانیت کو امن کا پیغام دیا، دین اسلام امن کا ایک پیغام ہے۔ مواخات مدینہ منورہ میں، ریاست مدینہ میں مہاجرین و انصار کی بھائی چارے کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِي إِخْوَانًا، جو اسلام اور دین رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے، اس دین اور اسلام نے بڑے بڑی قوموں کی دشمنیوں کو ختم کر کے انہیں یقین محکم عمل پہ محبت فاتح عالم جہاد زندگانی میں یہ ہیں مردوں کی شمشیر۔ در حقیقت علامہ صاحب میں آپ کی بات ختم ہونے کا انتظار کر رہی تھی، میں آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ایک سوال پوچھنا چاہوں گی آپ کی اجازت سے علامہ صاحب۔ یہ ہمارے ہاں یہ جو ہمارے ملک میں خاص طور پہ ذخیرہ اندوزی، کرپشن اور یہ جو ناجائز طریقے سے پیسے کمانے والے ہیں، میں چاہتی ہوں ان کو آج بتائیں آپ کہ ہمارے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پیغام اس حوالے سے کیا ہے۔ یہ ذخیرہ اندوزی، یہ کرپشن یا ناجائز طریقے سے جو پیسہ کماتے ہیں، یہ کتنا گناہ کر رہے ہیں، اور صرف رزق حلال ہی ہے جس کا ہمیں پیغام دیا گیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جانب سے۔ اور اگر ہم رزق حلال کمائیں گے، یقینی طور پہ ہماری جو آخرت ہے وہ بھی سنورے گی اور ہمارا جو وطن ہے وہ بھی خوشحال ہوگا۔ میں چاہتی ہوں کہ آج آپ ناظرین کی رہنمائی کیجیے اس پلیٹ فارم سے۔ دیکھیں، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے ایک بہترین نمونہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے آخری نبی بنا کر بھیجے گئے، وہ رحمت للعالمین بھی تھے، شفیع المذنبین، خاتم النبیین۔ مگر یہاں یہ ایک بات ذہن نشین کر لیں، میں اپنے ناظرین کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصی زندگی صادق الامین ہونے کے ساتھ ہے، اور صادق الامین آپ سچوں میں سچے اور امانت دار تھے۔ آپ ایک بہت بہترین تاجر کی حیثیت سے مکی زندگی میں آپ ابھرے، اور آپ نے صادق اور امین ہونے کا خطاب پایا۔ آپ نے معاشی زندگی کے اصول اور روابط ضابطے بتائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں معاشرتی زندگی سے یہ آگاہ کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو آپ نے سوال کیا ہے کہ یہ ذخیرہ اندوزی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ذخیرہ اندوزی کے بارے میں یہاں تک ارشاد فرمایا کہ جو شخص ذخیرہ اندوزی کرتا ہے، مال کو روک کر اس کی قیمت کو بڑھانے کی کوشش کرتا ہے، وہ میری امت میں سے نہیں ہے۔ من غش فلیس منا، یہ ایک دھوکہ دہی ہے جو انسانوں کو یعنی معاشی گرفت میں لے کر اور ان قیمتوں کو بڑھا کر ایک بہت بڑا استحصالی گروپ ہے۔ اس استحصالی گروپ کو اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کے اندر پیار اور محبت کے جہاں پر آپ نے پیغام دیا، وہاں معاشی نظام بھی قائم کیا، اور اس معاشی نظام میں سب سے پہلے اسلامی نظام کی معاشی نظام کی خوبی یہ ہے کہ ذخیرہ اندوز وہ اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہیں، اور اس سے قیمتیں بڑھتی ہیں، اور ان کو قیامت کے دن اس کے بارے میں سوال ان پر ہوگا۔ آج کل کے اس دور میں جہاں معاشی طور پر انسانیت جو ہے، ادھر کرونا وائرس ہے، ادھر جو ہے حالات جام ہیں، اور اس کے علاوہ پھر مہنگائی اتنی عام ہو چکی ہے کہ لوگ غریب سے غریب تر ہو رہے ہیں، امیر تر ہو رہے ہیں، اور اس میں پھر یہ تاجر پیشہ لوگ جو کہ اپنے تجارتی یعنی نقطہ نظر کو سامنے رکھ کر اسلام کو چھوڑ کر اور اپنی ذاتی مفادات کے ساتھ قیمتوں میں گرانی لانے کی کوشش کرتے ہیں۔ مثلا پیٹرول کی قیمت بڑھی تو جو ان کے پاس مال بھی پڑا ہے جو سستا لیا تھا اس کو مزید روک لیتے ہیں، اور مزید روکنے کے بعد پھر اس کو ذخیرہ اندوزی کے بعد اس کو مارکیٹ میں نہیں لاتے، اور اس کے بعد اس کی قیمتوں کو بڑھاتے ہیں۔ یقیناً ایسے لوگ اسلام کی نظر میں بھی مجرم ہیں اور انسانی ضابطوں کی روشنی میں بھی مجرم ہیں، اور اللہ کے ہاں انہیں قیامت کے دن اس کام کے بارے میں یعنی کہ وہ من عین اکتسب وفیما انفق، ایسا مال کمانا اور اس مال کے کمانے پر انسانیت کو
انتہائی یعنی گرانی کے ساتھ ان کو معاشی طور پر مفلوج کرنا اور دیوالیاں نکالنا ایک بہت بڑا جرم ہے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔